نکل پڑی۔ مریم نواز دہلی کے ہمراہ جاتی عمرہ سے ماڈل ٹاؤن کے لیے روانہ ہو گئی ہیں۔ جی ہاں بالکل، آپ کو بتائیں کہ مریم نواز اپنی والدہ کلثوم نواز کی انتخابی مہم چلانے کے لیے نکل پڑی ہیں۔ تفصیلات کیا ہیں، ملک عثمان ہمارے ساتھ ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ ملک عثمان، اپڈیٹ کیجیے گا انتخابی مہم سے متعلق۔ جی بالکل، بیچ میں ایک بار پھر سے ضمنی انتخاب ہونے جا رہا ہے۔ اس بار ضمنی پاکستان تحریک انصاف مسلم لیگ کے دار مقابلہ متوقع کیا جا رہا ہے۔ مسلم لیگ نون نے بیگم کلثوم نواز کو امیدوار کے طور پر سامنے لے کے ہیں، لیکن بیگم کلثوم نواز علت کے باوجود اس وقت لندن میں زیر علاج ہے اور ان کی بیٹی مریم نواز خود میدان میں آ گئی اور انہوں نے ریلی کی قیادت میں جاتی عمرہ سے اس وقت مال ٹاؤن کے لیے روانہ ہو گئی ہیں، جہاں پہ جا کے وہ حلقہ 120 کی آج باضابطہ طور پر مہم کا آغاز کریں گے، جس کے لیے وہ حلقے کے جو لاہور شہر لاہور کے منتخب ایم این اے ایم پی کے ساتھ ملاقاتیں کریں گے، کیسے مہم کو آگے لے کر چلنا۔ اور انفیکٹ 120 میں گزشتہ بھی جب دو جنرل انتخابات 2013 ہوا تھا، تب بھی انہوں نے اپنے والد محترم کی کمپین چلائی تھی، وہ اس بار خود میدان میں اتر گئی ہیں۔ اور ملک سیف الملوک کھوکر کے بیٹے نے ملک فیصل سیف کریلی کی قیادت پہلے جاتی عمرہ پہنچی تاکہ ان کے ساتھ آج نیک اشاعت کا اظہار کیا جا سکے اور ان کو یہ یقین دلایا جا سکے کہ وہ لاہور بھی ان کے ساتھ کھڑا اور اس مہم کے ساتھ۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ملک عثمان آپ کا۔